शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन और मैं अपने चैनल पर अपने सभी सुनने वालों को वेलकम कहती हूं। लिसनर्स, कैसे हैं आप सब और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को कितना एंजॉय करते हैं? अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। लिसनर्स, आज आप लोगों के लिए मैं एज़ यूजुअल बहुत इंटरेस्टिंग हॉरर स्टोरीज़ लेकर आई हूँ जो मेरे लिसनर्स ने मेरे साथ शेयर की हैं। बढ़ते हैं आज की पहली खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी मेरे साथ रिजवान शेयर कर रहे हैं। रिजवान कहते हैं कि मैं कराची का रिहायशी हूँ और मैं आपके साथ अपनी ज़िंदगी में पेश आने वाली एक कहानी शेयर करना चाहता हूँ। मैं अपने चाचू के घर रहता था और चाचू के साथ ही मैं काम पर जाता था। मेरे चाचू की जो वर्कशॉप थी वो बिल्कुल इस जगह पर थी जिस तरफ से रेलवे ट्रैक्स आते हैं, तो उस जगह को फाटक थोड़ा दूर था, लेकिन रेलवे ट्रैक्स को क्रॉस करके बाज़ार की तरफ ही मेरे चाचू की वो शॉप थी। मैं चाचू के साथ काम काज किया करता था। मेरे पेरेंट्स गांव में रहते थे, तो मैं काम के सिलसिले में अपने चाचू के पास आ गया था। मुझे अक्सर देर हो जाती थी क्योंकि चाचू कभी कभार घर जल्दी चले जाते थे, तो मुझे कहते थे कि मैं अच्छी तरह से जो शॉप है उसको बंद करके आया करूं। एक दफ़ा ऐसा हुआ कि मैं वापस आ रहा था शॉप बंद करके। चाचू की तबीयत कुछ ठीक नहीं थी, वो घर जल्दी चले गए थे, तो मैंने शॉप बंद की। मुझे शॉप बंद करते करते थोड़ा टाइम लग गया। एक मेरा दोस्त आ गया, उसके साथ मैं बैठ कर वहाँ पर बातें करता रहा। फिर मैंने जब घर वापस आना था तो मुझे टाइम थोड़ा ज़्यादा हो गया, तकरीबन 11:30 पौने 12 बजे का टाइम हो गया। हम लोगों के जो घर थे वो नज़दीक ही थे, बहुत ज़्यादा दूर नहीं थे, यानी पैदल भी तकरीबन 10 से 15 मिनट लगते थे, बंदा पहुंच जाता था। मैंने सोचा कि मैं पैदल ही चला जाता हूँ, मैं पहुंच जाऊंगा। मैंने जो ही जो रेलवे ट्रैक्स थे उनको क्रॉस करने के लिए जब मैं उस तरफ आया तो मुझे एकदम से ना इस तरह से पहले महसूस हुआ कि मेरे पीछे से कोई भाग कर गया है। मैंने पीछे पलट कर देखा कि इतनी रात को कौन भाग रहा है। जब मैंने पीछे पलट कर देखा मुझे कोई भी नज़र नहीं आया। फिर जिस टाइम मैं सीधा मुंह करके चलने लगता था तो मुझे ऐसा लगता था मेरे पीछे से बिल्कुल क्लियर फुटस्टेप्स की आवाज़ आती थी कि मेरे पीछे से कोई भाग कर फिर गुजरा है। मुझे थोड़ा सा अजीब लगा। पहले मुझे ये लगा कि शायद मेरा वहम हो, अंधेरा बहुत ज़्यादा था, सन्नाटा भी था। उन रेलवे ट्रैक से आबादी थोड़ी दूर थी और जो हम लोगों की शॉप्स वाला एरिया था वो भी ज़रा थोड़ा सा दूर ही था। मैंने जो ही उस तरफ बढ़ना चाहा तो मेरी ना एकदम नज़र पड़ी, वहाँ पर एक स्ट्रीट लाइट भी लगी हुई थी क्योंकि उसके सामने जो दूसरी तरफ जिसको मैंने क्रॉस करके जाना था वहाँ पर एक ग्राउंड था। अक्सर वहाँ पर लड़के क्रिकेट खेला करते थे। रात काफ़ी होने की वजह से आज वहाँ पर कोई क्रिकेट भी नहीं खेल रहा था, लेकिन उस ग्राउंड की जो लाइट थी वो जल रही थी। मेरी एकदम से नज़र पड़ी तो मुझे ऐसा लगा कि रेलवे ट्रैक्स पर थोड़ा सा दूर जिस तरह से कोई लेटा हुआ है, मुझे एक जिस्म सा नज़र आया। उस टाइम उसके कपड़े वाजिया नहीं हो रहे थे। मुझे ना बड़ा अजीब लगा। मैंने कहा ये कौन सा टाइम है कि इस टाइम इतनी रात को कोई रेलवे ट्रैक्स पर लेटा होगा। कोई मामला गलत ना हो, अल्लाह ना करे, कोई नशा करके या कोई इस नियत से ना लेटा हो कि खुदकुशी करने की सेंस में। मैं थोड़ा डर गया। मैं ना तेज़ी से उस तरफ जाने लगा। अभी जो ही मैं मुझे देखने में वो जगह इतनी दूर नहीं लग रही थी, बिल्कुल मुझे अपने करीब ही लग रहा था कि वो जो कोई भी लेटा हुआ था। जो ही मैं उसकी तरफ बढ़ता गया वो मुझे ऐसा लग रहा था कि जैसे वो जगह थोड़ी आगे होती जा रही है। मैंने फिर पीछे पलट कर देखा कि मैं अभी वहाँ पर खड़ा था तो ये इतना नज़दीक लग रहा था, अब इसकी तरफ मैंने चलना शुरू किया है तो ये दूर दूर कैसे हो रहा है। मैं डर गया थोड़ा सा। जैसे ही मैं उसके पास जाने लगा तो उसके पास से इस तरह की आवाज़ें आ रही थी जिस तरह से कोई तकलीफ़ और दर्द में कराता है तो उसकी एक आवाज़ आती है, यानी वो हाई हाई की सेंस में जिस तरह से कोई कर रहा था। मैंने कहा कि कौन है यहाँ पर। मैंने पीछे खड़े होकर कहा, आगे जाने की मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी। मैंने कहा कहीं कोई और काम ना बन जाए कि किसी को कोई मार कर फेंक गया और यहाँ से मुझे कोई पकड़ ले। उसकी एकदम से वो जो कराहने की आवाज़ें थी वो रोने में तब्दील हो गई। उसने रोना शुरू कर दिया और वो जो रोने की आवाज़ थी वो किसी मर्द की थी। वो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में रो रहा था। मैं उसके पास गया, बिल्कुल उसके करीब पहुंच गया तो उसने ऊपर चादर ली हुई थी। मैंने उससे पूछा, कौन हो तुम और यहाँ पर क्या कर रहे हो, तुम क्यों रो रहे हो, तुम्हें क्या हुआ है। उसने मेरी बात का जवाब ही नहीं दिया और उसने करवट ले ली। मैंने फिर उससे पूछा कि तुम्हें क्या हुआ है, तुम इतनी रात को यहाँ पर क्या कर रहे हो, तुम क्यों रो रहे हो, कोई काम है तो मुझे बताओ, मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूँ। अभी मैंने इससे यही कहा तो उसने ना अजीबो गरीब अंदाज में हंसना शुरू कर दिया। मैं उसके पास खड़ा हुआ था, मेरे सामने ये सब हो रहा था।
میں نے اس کی چادر ہٹا کر جو ہی اس کا چہرہ دیکھنا چاہا، اس کا چہرہ بہت زیادہ خوفناک تھا، اتنا خوفناک اس کا چہرہ تھا، ایسا لگ رہا تھا کہ اس کی عجیب و غریب بڑی بڑی آنکھیں ہیں اور وہ آنکھیں باہر کی طرف ہیں، گول ہو کر وہ آنکھیں باہر کی طرف نکلی ہوئی تھی، اور اس کے سر کے اوپر بال نہیں تھے۔ ناک والی جو جگہ تھی ایسا لگ رہا تھا وہاں پر کوئی سوراخ سا ہے، اور دانت اور ہونٹ بہت بڑے بڑے تھے۔ میں نے اتنا خوفناک چہرہ اپنی پوری زندگی میں نہیں دیکھا۔ جو ہی میں نے اس کا چہرہ دیکھا میں ایک دم پیچھے پلٹا اور میں گر گیا، بہت زور سے میں پیچھے گرا، مجھے کافی زیادہ چوٹ بھی لگی، میں اتنا زور سے سر کے بل پیچھے گرا، بڑی مشکل سے میں اٹھا اور میرے پیچھے دیکھنے کی ہمت ہی نہیں ہوئی۔ جو ہی میں نے بھاگنا شروع کیا، جس طرف سے میں آیا تھا اس نے اونچا اونچا ہنسنا شروع کر دیا۔ ابھی میں اس جگہ کو کراس کر کے پلٹنے ہی لگا ہوں تو میں نے کہا میں ذرا دیکھتا ہوں وہ کون تھا اور کہاں گیا، تو وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا۔ مجھے بہت زیادہ ڈر لگا، میں نے تیزی سے اپنے گھر کی طرف بھاگنا شروع کر دیا۔ ابھی ہم لوگوں کے گھر والی گلی شروع ہی ہوئی تھی، اس سے بالکل اینڈ پر کارنر پر ہم لوگوں کا گھر تھا، تو اس کا یعنی ایک کارنر پر ہم لوگوں کا گھر تھا اور اس سے بالکل پیچھے ایک گھر جو تھا اس میں سے بھی ایک گلی ٹرن کرتی تھی۔ ایسا لگا کہ اس گلی کے جو جہاں سے ٹرن کرتی ہے وہاں پر کوئی بیٹھا ہوا ہے۔ میں بہت ڈر گیا، میں تھر تھر کانپ رہا تھا، میں رکا تو وہاں پر پھر ایک منٹ بھی نہیں رکا، میں بھاگتا ہی گیا شور مچاتا ہوا۔ ابھی میں جیسے اس کے پاس سے گزرنے لگا، وہ زمین کے اوپر کوئی بیٹھا ہوا تھا، میں نے اس کو کراس کیا ہے، جو ہی میں کراس کر کے اپنے گھر کی طرف آنے لگا ہوں، اس نے پیچھے سے میرا نام لے کر مجھے کہا کہ رضوان تمہاری قسمت اچھی ہے کہ تم بچ گئے ہو۔ اس نے مجھے یہ لفظ بولا۔ میں نے گھر کا دروازہ زور زور سے کھٹکھٹانا شروع کر دیا۔ گھر والوں نے دروازہ کھولا، مجھے دیکھ کر بہت زیادہ پریشان ہو گئے کہ مجھے کیا، میں ہڑبڑایا ہوا تھا، میں چیخ رہا تھا۔ میں نے انہیں ساری بات بتائی کہ اس طرح سے میں وہ ریلوے ٹریکس کی طرف سے آ رہا تھا، تو پہلے مجھے لگا میرے پیچھے کوئی بھاگ رہا ہے، ایک دم سے میں نے پٹری پر کسی کو لیٹے ہوئے دیکھا، تو میں اس لیے گیا تھا کہ وہاں پر کسی کو کوئی پھینک نہ گیا ہو مار کے، یا کوئی اس سینس میں نہ لیٹا ہو کہ اپنی جان لینے کی کوشش کرے، تو وہ اس کا چہرہ بہت بھیانک تھا۔ میں بہت ڈرا ہوا تھا، مجھے سب نے پانی پلایا، میں بہت زیادہ مجھے پسینے آئے ہوئے تھے، موسم نارمل تھا، نہ بہت زیادہ سردی تھی نہ بہت زیادہ گرمی تھی، تقریباً اگست کا اینڈ یا سپٹمبر کا سٹارٹ تھا۔ ہم لوگ ابھی کچھ لوگ صحن میں سو جاتے تھے، کچھ برآمدے میں سو جاتے تھے، میرے سے کھانا بھی نہیں کھایا گیا۔ میں نے فوراً سے جا کر ہاتھ منہ دھویا، میں بہت زیادہ ڈرا ہوا تھا، اس کا چہرہ مجھے بار بار نظر آ رہا تھا کہ جیسے اس کا چہرہ میری آنکھوں کے سامنے سے ہٹ ہی نہیں رہا تھا۔ میرے چاچو بھی بڑے پریشان ہو گئے، میرے کزنس بھی بڑے پریشان ہو گئے، میں اپنی چارپائی پر جا کر لیٹ گیا۔ ساری رات مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جس طرح سے وہ جو خوفناک چہرے والا آدمی ہے وہ میرے پاس ہے، یعنی میرے ارد گرد ہے، میرے کمرے میں جہاں پر میں سوتا تھا، میرا چاچو کا بیٹا میرا کزن بھی میرے ساتھ ہی سوتا تھا۔ میری چارپائی جو تھی وہ کھڑکی کی طرف تھی، اس کی چارپائی سامنے دیوار کی طرف تھی، سینٹر میں ہم لوگوں نے ایک ٹیبل رکھا ہوا تھا۔ میری تھوڑی دیر کے بعد کہیں آنکھ لگ گئی، اسی ڈر خوف میں درود پاک پڑھتا رہا، آیت الکرسی پڑھتا رہا۔ مجھے ایسا لگا کہ میرے وہ جو کمرے کی کھڑکی ہے جہاں پر میں سویا ہوا تھا اس کو کسی نے کھولا ہے۔ پہلے مجھے لگا کہ ہوا چل رہی ہوگی، برآمدے میں سے اکثر ہوا آتی تھی تو کھڑکی کھل جاتی تھی۔ جو ہی وہ کھڑکی کھلی مجھے وہی چہرے والا آدمی باہر کھڑا ہوا نظر آیا ہم لوگوں کے برآمدے میں۔ میں پھر زور زور سے چیخیں مارنے لگ گیا، شاید اس کا خوف میرے اوپر اس حد تک طاری ہو چکا تھا کہ مجھے وہ پھر سے نظر آنے لگ گیا۔ میں نے رونا شروع کر دیا، ساری رات میں نے بیٹھ کر گزاری، میرے کزن میری چچی بھی سب گھر والے جاگتے رہے، مجھے بخار بھی ہو گیا تھا اور میں بہت ڈر گیا تھا۔ صبح ہوئی تو چاچو نے مجھے کہا کہ تم آج کام پر نہ ہو، تمہاری طبیعت نہیں ٹھیک۔ میں ان کے ساتھ پھر کام پر نہیں جا سکا کیونکہ میری کنڈیشن ہی بہت خراب تھی۔ میں اٹھا، میں نے کہا میں نہا کر فریش ہوتا ہوں، میری کچھ طبیعت ٹھیک ہو جائے گی۔ میرے کزن نے کہا تھا کہ جو علاقے کے امام صاحب ہیں ان کے پاس چلتے ہیں۔ جو ہی میں واش روم میں گیا، میں نہانے لگا، میں نہا کر جب میں کپڑے پہن رہا تھا مجھے ایک دم سے ایسا لگا میرے کندھے کے اوپر کسی نے ہاتھ رکھا ہے۔ جو ہی میں نے پلٹ کر دیکھا وہی چہرے والا آدمی مجھے بار بار نظر آ رہا تھا، اب میرا وہم نہیں تھا، وہ سچ مچ میں مجھے نظر آ رہا تھا۔ میں نے اتنی مشکل سے کپڑے پہن کر میں باہر نکلا، میں چیخیں مار رہا تھا، میری حالت بہت خراب ہو گئی تھی۔ فوراً میرا کزن مجھے لے کر امام صاحب کے پاس گیا، انہوں نے دم کیا مجھے، انہوں نے ایک تعویذ لکھ کر دیا، ایک تعویذ انہوں نے مجھے پانی میں مکس کر کے انہوں نے کہا یہ پانی ابھی پی لو۔ میں نے پانی پیا تو امام صاحب کا یہ کہنا تھا کہ وہ جو ریلوے ٹریکس کی جگہ ہے وہ بہت زیادہ آسیب زدہ ہے، وہاں پر اکثر لوگوں کو ایک بہت خوفناک چہرے والا، کبھی وہ عورت بن کر بیٹھا ہوتا ہے، کبھی وہ مرد کی شکل میں ہوتا ہے، یہی نہیں کبھی کبھار وہ بچوں کی شکل میں بھی وہاں پر لوگوں کو نظر آتا ہے۔ 2 سے 3 دفعہ
اسی جگہ پر ریلوے ٹریکس کا حادثہ بھی ہو چکا ہے۔ تو وہ انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ کبھی بھی دیر رات کے اس طرف سے تم نے نہیں آنا، اگر کبھی آؤ تو اکیلے نہیں آنا، کوئی آواز سنو، کوئی آہٹ سنو تو اس کے اوپر تم نے غور نہیں کرنا۔ پھر میں تعویذ لے کر گھر آ گیا، میں نے گلے میں تعویذ پہنا ہوا تھا۔ انہوں نے کہا کہ باقاعدگی کے ساتھ نماز پڑھنی ہے، تم نے نماز نہیں چھوڑنی۔ لیکن میں اتنا ڈسٹرب ہو گیا تھا، مجھے ڈراؤنے خواب بہت زیادہ آتے تھے اور خواب میں بھی مجھے وہی آدمی نظر آتا تھا۔ تقریباً میں 7-8 ماہ بہت بیمار رہا ہوں، میرے سے کچھ ہوتا ہی نہیں تھا۔ ایک خوف سا میرے اوپر طاری ہو گیا تھا، کبھی مجھے ایسا لگتا تھا وہ چھت پر کھڑا ہے، مجھے دیکھ رہا ہے، تعویذ کے باوجود بھی مجھے اس کا چہرہ نظر آتا تھا۔ پھر میں نے مسلسل 5 وقت کی نماز پڑھنی شروع کی۔ ایک دربار تھا، اس کی میں نے منت مانی، وہاں پر جا کر بھی میں نے سلام کیا۔ اس کے بعد کہیں جا کر میری اس سے جان چھوٹی۔ یہ میری زندگی کی سچی کہانی ہے، اور یہ کہانی تقریباً آج سے 8 سال پہلے میری زندگی میں یہ پیش آئی تھی۔ دوبارہ کبھی بھی میں ان ریلوے ٹریکس کے پاس سے گزرا بھی نہیں ہوں۔ جب کبھی بھی میں نے شاپ سے واپس آنا ہوتا تھا، میں چاچو کے ساتھ ہی آتا تھا اور ان کے ساتھ ہی جاتا تھا۔ میں بالکل جھوٹ نہیں بول رہا کہ میں اکیلا اس طرف جا ہی نہیں سکتا تھا۔ میں کبھی بھی اس بات کو اگنور نہیں کر سکتا۔ بہت شکریہ رضوان آپ کا۔ لسنرز، ایسی کچھ سٹوریز میں نے اس ٹاپک پر پہلے بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ جو ریلوے ٹریکس ہوتے ہیں یہ ہانٹیڈ ہوتے ہیں یا سیب زدہ ہوتے ہیں، پتہ نہیں اب یہ کیوں ہوتے ہیں، اس کی اسپیسیفک ریزن مجھے بھی نہیں پتا، لیکن میں نے بہت جگہ پر یہ بات سنی ہے۔ شاید اس جگہ پر ویرانہ بہت زیادہ ہوتا ہے، اللہ نہ کرے اسی وجہ سے کبھی کبھار کچھ لوگ وہاں پر ان کے ایکسیڈنٹ ہو جاتے ہیں، پتہ ہی نہیں چلتا، وہ کراس کر رہے ہوتے ہیں تو ٹرین آ جاتی ہے، کچھ لوگ نہ چاہتے ہوئے بھی اپنی جان لے بیٹھتے ہیں، اللہ معاف کرے۔ شاید وہاں پر جنات اس حد تک زیادہ ہوتے ہیں کہ انسان کے ذہن کے اوپر وہ قابض ہو جاتے ہیں۔ بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی میرے ساتھ شیئر کر رہی ہے سمیرہ کہتی ہیں کہ میں آپ کے ساتھ اپنی فرینڈ کی زندگی میں پیش آنے والی ایک کہانی شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ ہم دونوں فرینڈز ایک ہی ہاسپٹل میں کام کرتی ہیں، ہم دونوں نرس ہیں اور ہم دونوں ایک ہی ہاسپٹل میں کام کرتی ہیں۔ ہم لوگوں کو رہائش کے لیے ہاسپٹل میں ہی کچھ رومز دیے جاتے ہیں جہاں پر ہم لوگوں کا جو سٹاف ہوتا ہے، نرسنگ سٹاف جو ہوتا ہے وہ وہاں پر رہتا ہے۔ ہم لوگوں کا روم جو تھا وہ بالکل 3rd فلور پر تھا اور بالکل کونے والا تھا، یعنی اس کے باہر سے پھر آگے ایک چھوٹی سی بالکنی اور ٹیرس بنا ہوا تھا۔ میری فرینڈ جو نور تھی اکثر کہتی تھی کہ مجھے نا اس کمرے میں ڈر لگتا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ رات کے ٹائم جیسے یہاں پر کچھ ہوتا ہے، کبھی مجھے ایسا لگتا ہے کہ باہر ونڈو کے پاس کوئی کھڑا ہے، کوئی پرچھائی ہے، کوئی مجھے آنکھیں نظر آتی ہیں۔ تو میں اسے یہ کہتی تھی کہ تمہیں وہم ہوتا ہے، ہاسپٹل کے سامنے میں بلڈنگز ہیں تو وہاں سے تمہیں کوئی عکس نظر آتا ہوگا، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ مجھے گھر واپس آنا تھا، ہم لوگوں کی فیملی میں کوئی فنکشن تھا تو میں واپس چلی گئی۔ روم میں نور پیچھے اکیلی تھی۔ ابھی مجھے گئے ہوئے تقریباً آدھا دن ہی گزرا ہوگا، شام کا ٹائم تھا، تو اس کا مجھے فون آیا، کہتی مجھے بہت زیادہ ڈر لگ رہا ہے، میں ابھی روم میں آئی ہوں تو روم مجھے نا ایسا خوف سا محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے ونڈو کے اوپر کسی نے 2 سے 3 دفعہ نوک کیا ہے۔ میں نے اسے یہ کہا کہ تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، تم نے فضول کا اپنے ذہن میں یہ وہم بٹھایا ہوا ہے، تم ایسا کرو کہ ساتھ والے کمرے سے کسی لڑکی کو اپنے پاس بلا کر سلا لو۔ اس نے کہا چلو ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میں بھی بزی ہوگی، وہ بھی بزی ہوگی۔ تقریباً صبح 7-7:30 بجے کا ٹائم تھا، اس کی مجھے بار بار کالز آ رہی تھیں۔ میں ذرا گھبرا گئی کہ پتہ نہیں اتنی صبح کال کیوں کر رہی ہے، میں سوئی ہوئی تھی۔ پھر بھی میں نے اس کی کال اٹینڈ کی، تو جو ہی میں نے اس کی کال اٹینڈ کی تو وہ رو رہی تھی۔ میں نے اسے پوچھا کہ تمہیں کیا ہوا ہے، جس پر اس کا یہ کہنا تھا کہ میں رات کو سوئی ہوں، میں نے ساتھ والے روم سے کسی کو نہیں بلایا تھا، کمرہ لاک کر کے سوئی ہوں، تو مجھے ایک دم سے ایسا لگا کہ میری کمر کے اوپر جس طرح سے بہت زیادہ جلن اور تکلیف ہو رہی ہے۔ رات کے ٹائم مجھے ایسا لگا تھا کہ جس طرح سے اس کمرے میں کوئی ہے۔ تو صبح جب میں اٹھی ہوں تو میں نے باہر جا کر جو ساتھ والے روم کی لڑکی تھی اسے میں نے کہا کہ دیکھنا میری کمر پر کیا ہوا ہے، مجھے اتنی شدید تکلیف ہو رہی ہے کہ میرے سے لیٹا بھی نہیں جا رہا، میری آنکھ کھلی ہے تو جو ہی میں نے کروٹ لی ہے مجھے بہت تکلیف ہو رہی تھی۔ جیسے اس لڑکی نے دیکھا تو میری کمر کے اوپر بہت بڑے بڑے اس طرح سے نیلز مارے ہوئے تھے، جس طرح سے پنجے کسی چیز کے اوپر رگڑ کر مارتے ہیں تو وہ چھل جاتی ہے وہ جگہ۔ تو مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، میں نے یہاں پر نہیں رہنا، اور اسے بخار بھی بڑا سخت ہوا تھا۔ میں نے اسے کہا ٹھیک ہے میں واپس آ رہی ہوں۔ میرا گھر بہت زیادہ دور نہیں تھا، تقریباً پھر بھی مجھے پہنچتے ہوئے
आधा पौना घंटा हो गया, तो वो दूसरी जगह पर बैठी रो रही थी। जो ही हम लोगों ने कमरे में जाकर देखा तो वहाँ पर जिस तरफ हम लोगों की विंडो थी, जिस तरफ उसका बेड था, उस तरफ नीचे खून के कुछ कतरे गिरे हुए थे। पता नहीं वो कतरे कहाँ से आए, क्योंकि इसके जिस्म से खून नहीं निकला, निशान ज़रूर थे, खून नहीं निकला था। वहाँ पर खून के कतरे भी थे और उसकी जो विंडो थी उसके बाहर भी नेल्स के बहुत बड़े बड़े विंडो के ऊपर भी निशान थे। फिर हम लोगों ने हॉस्पिटल के जो स्टाफ है, डॉक्टर्स, उनसे बात की कि हमने इस कमरे में नहीं रहना, हमें यहाँ पर बहुत ज़्यादा डर लगता है। फिर भी उन्होंने कहा कि 1-2 दिन आप लोगों को लगेंगे, उसके बाद हम आप लोगों को शिफ्ट कर देंगे। लेकिन नूर ने साफ कह दिया कि मैंने एक मिनट के लिए भी उस कमरे में नहीं रहना। अभी भी हम लोग उसी हॉस्पिटल में काम करती हैं, तो वो रूम बिल्कुल बंद हो चुका है। अगले दिन ही हम लोगों को दूसरा रूम दे दिया गया था। उस रूम में से इस तरह से आवाज़ें आती हैं कि जैसे बंद होने के बावजूद उस रूम में कोई है। वहाँ से किसी टाइम किसी के बहुत ऊंचा हंसने की आवाज़ आती है और किसी टाइम किसी की बहुत ऊंची चीखने की आवाज़ आती है, और ये दोनों काम रात के टाइम होते हैं। ये हम लोगों की ज़िंदगी की बिल्कुल सच्ची कहानी है और ये अभी बिल्कुल रिसेंट है, कुछ दिन ही पहले की ये बात है, कोई पुरानी बात नहीं है। तो ये हम लोगों के साथ हुआ है जो मैंने आपके साथ शेयर किया। बहुत शुक्रिया सुमेरा आपका। लिसनर्स, जिस जगह पर इंसान ने काम काज करना हो वहाँ पर अगर ऐसे मामलात हो जाएं तो फिर हौसला होता है उन लोगों का जो ऐसी जगह पर काम कर लेते हैं। बढ़ते हैं एक और खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी मेरे साथ शेयर कर रही हैं आयशा। आयशा कहती हैं कि मैं आपके साथ अपने अब्बू की ज़िंदगी में पेश आने वाली एक कहानी शेयर करना चाहती हूँ। एक दफ़ा मेरे अब्बू रात के टाइम अपने काम से वापस आ रहे थे। वो अपनी साइकिल पर जाते थे और ये कहानी तकरीबन आज से 10-11 साल पहले की है। वो साइकिल से जो ही वापस आ रहे थे तो हम लोगों के घर के जो बिल्कुल बैक साइड है, वहाँ पर इस तरह से एक गली है कि उस गली में, वो गली एक तरफ से बंद है और एक तरफ से वो गली खुली हुई है। वहाँ पर बहुत साल पहले एक औरत ने खुदकुशी की थी। पता नहीं इसके घर में कोई झगड़ा वगैरह हुआ था। उस वक्त मेरे अब्बू बिल्कुल यंग होते थे, तो वो बताते थे कि यहाँ पर एक औरत ने खुदकुशी की थी, उसके नज़र आती है, वो लोगों को वहाँ पर डराती है। तो मेरे अब्बू कहते थे कि मैंने आज तक हम यानी उन्होंने अपनी आंखों से ऐसा कुछ देखा नहीं था, सुना ज़रूर हुआ था। अब्बू साइकिल से वापस आ रहे थे तो अब्बू का वही रास्ता था गुजरने का। अब्बू को थोड़ी देर हो गई थी वापसी पे। जो ही वो उस गली में टर्न हुए हैं तो उनको ऐसा लगा कि भी वो गली में मुड़े हैं तो उनके आगे आगे कोई चलता हुआ जा रहा है। वो कोई औरत थी, उसने चादर ली हुई थी और सही जैसे आम खवातीन के कपड़े होते हैं, शलवार कमीज़ पहनी हुई थी। चलती हुई आगे आगे जा रही थी। तो अब्बू ने उसके पास से जो ही साइकिल गुजारा तो उसने मेरे अब्बू को आवाज़ देकर रोकर कहा कि ज़रा बात सुनो मेरी। मेरे अब्बू को बड़ी हैरानगी हुई कि अभी तो ये सीधी चलती हुई जा रही थी, इसने मुझे क्यों बुलाया है। साथ ही वो कहने लगी कि ये ना, मुझे अगली से अगली गली में जाना है, मेरे से चला नहीं जा रहा, मेरे पाँव में चोट लगी है। अब अपने साइकिल पर बिठा कर तो मुझे उस गली में छोड़ आओ। अब्बू ने कहा, आप कौन है और मैं तो आपको जानता ही नहीं हूँ। तो उसने ये कहा, बस मैं इधर ही रहती हूँ, तो आपकी मेहरबानी होगी, रात काफ़ी होगी है तो आप मुझे साइकिल पर उस गली में छोड़ आएँ। मेरे अब्बू ने कहा, ठीक है बैठ जाओ। वो साइकिल पर पीछे बैठ गई। जो ही मेरे अब्बू ने साइकिल चलाना चाहा, वो साइकिल इतना भारी हो गया, इतना भारी हो गया कि उनसे चलाना ही मुश्किल हो गया। उन्हें लगा कि पता नहीं शायद इसके व्हील में कोई प्रॉब्लम आ गई है या ये चल क्यों नहीं रहा। अभी मेरे अब्बू, पहली बात तो उन्होंने थोड़ा सा कोशिश की थी साइकिल को चलाने की। जो ही वो साइकिल से नीचे उतरे तो उन्होंने उस औरत से कहा, ज़रा नीचे उतरो। और ख़ुद वो साइकिल से नीचे उतरे तो उनके पीछे कोई भी नहीं था। वो औरत कहाँ गई कहाँ नहीं गई उन्हें नज़र ही नहीं आई। वो जल्दी से साइकिल पर बैठकर तो जो ही गली से टर्न होने लगे तो उनको अपनी बैक साइड से ऊंचा सा बहुत भयानक कहका सुनाई दिया। अबू बहुत ज़्यादा डर के फ़ौरन घर आए। अबू ने आकर ये बात बताई कि अभी रास्ते में मुझे उसी औरत ने रोका है और उसने मुझे कहा है कि मुझे अपनी साइकिल पर बिठाकर ये इस गली से अगली गली में छोड़ाओ, और मैं यहीं पर रहती हूँ। तो मुझे समझ ही नहीं आई कि मैंने उसकी बात क्यों सुनी और एकदम से साइकिल भारी हो गया। जब मैंने उसको उतरने का कहा तो वो पीछे से गायब थी, वहाँ पर कुछ भी नहीं था। उसके बाद कभी भी मेरे अब्बू रात को उस तरफ से नहीं आए और हमें भी उन्होंने हमेशा मना किया है कि उस तरफ से कभी भी नहीं आना। अक्सर हम लोगों ने अपने मोहल्ले के लोगों से ये बातें सुनी है कि सर्दियों की रात में तो वो बहुत ज़्यादा वहाँ पर गली में फिरती भी है और उसके ऊंचा ऊंचा चीखने की आवाज़ें आती हैं। कभी कभार गर्मियों की जब बहुत ज़्यादा तेज़ दोपहर होती है, वो घर आज भी वहीं पर है और वो बंद है,
تو اس کی وہاں سے ایسا لگتا ہے کہ اس گھر میں کسی کو کوئی مار رہا ہے اور مارنے کی آوازیں آتی ہیں، جبکہ اس گھر کو بند ہوئے بھی تقریباً 30 سے 35 سال ہو گئے ہیں۔ تو یہ ایک میرے ابو کی زندگی میں کہانی ہوئی تھی اور جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ بہت شکریہ عائشہ آپ کا۔ یہ میری دونوں لسنرز نے جو سٹوری شیئر کی انہوں نے اپنی سٹیز مینشن نہیں کی ہے۔ لسنرز جب بھی آپ کوئی اپنا انسیڈنٹ شیئر کرتے ہیں اپنی سٹی ضرور مینشن کیا کریں، کیونکہ پھر اس طرح سے سننے والوں کو بھی آسانی ہوتی ہے اور مجھے بتانے میں بھی ایزی رہتا ہے۔ بہت سے لوگ مجھے کہتے ہیں کہ جو ہارر انسیڈنٹ جس جگہ سے ریلیٹڈ ہوتا ہے وہ بھی بتایا کریں، تو مجھے جتنی سٹوری میرے لسنرز شیئر کرتے ہیں میں آپ لوگوں کے ساتھ ایز اٹ از وہ شیئر کر دیتی ہوں۔ اگر کسی جگہ کا پراپر نیم مینشن ہو تو میں وہ بھی شیئر کر دیتی ہوں۔ لسنر یہ تو تھی آج کی خوفناک کہانی ہے۔ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں، آپ لوگوں کو کیسی لگی اور آپ لوگوں کا رمضان کریم کیسا گزر رہا ہے، آپ لوگوں کے روزے کیسے گزر رہے ہیں یہ بھی بتائیے گا۔ مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھا کریں۔ آپ لوگ بھی اپنی زندگی کی خوفناک کہانیاں شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی پر۔ جہاں رہیں خوش رہیں، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ کل آپ لوگوں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی کسی نئی خوفناک کہانی میں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، نوشین کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ، اسٹے بلیسڈ، اللہ نگہبان۔